چالیسواں ہوئے سلام ہوئے مار کا کچھ دن کتا لکھے میں کہ قرآن ہے اللہ فرمائے دعا ہم کے ایک بات آدھے نہیں پوچھ دی ماں کہے ہوں صورت تک نہیں پوچھ دی یا مرانا رب بیمان ہوئے یا منگڑا رب بیمان ہوئے قرآن پاک ہے یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان اللہ فرمائے دے مومن بندہ مومن واسطے دعا مانگے پہنچ دی پانی جاکٹ پانی ہے گلاس پانی ہے باٹی پانی ہے ٹپ پانی ہے کھالے فقال